बड़ी ईद पर कौम को महंगाई का तोहफा। पेट्रोल 3 रुपये 86 पैसे, हाई स्पीड डीजल 5 रुपये महंगा, लाइट डीजल की कीमत 6 रुपये 62 और मट्टी के तेल की कीमत 5 रुपये 97% बढ़ा दी गई। पेट्रोल 103 रुपये 97 पैसे, हाई स्पीड डीजल 106 रुपये 46 पैसे लीटर मुकर्रर, मट्टी के तेल 65 रुपये 29 पैसे और लाइट डीजल 62 रुपये 86 पैसे फी लीटर मिलेगा। वज़ारत ख़ज़ाना ने कीमतों में इजाफे की मंजूरी दे दी। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए जानवरों की खरीदारी का फाइनल राउंड। भाव ताव जोरों पर, कहीं शहरियों को जानवर खरीदने की जल्दी तो कहीं व्यापारियों को मवेशी बेचने की। रात के वक्त भी मंडियों में रश। छोटे जानवर की कीमत में 10,000 का इजाफा, बड़ा जानवर 40,000 रुपए तक महंगा। मुल्क भर में बच्चों का जानवरों के साथ लाड प्यार जारी। किसी ने गलियों में घुमाया तो किसी ने गहनों से सजाया। शहरी भारी भरकम और खूबसूरत जानवरों की खातिर तवाज़ु करने में मसरूफ। शेख रशीद ने 3.5 लाख रुपए के ऊंटों की जोड़ी खरीद ली। ईद उल अज़हा पर प्रोफेशनल और मौसमी कस्साबों के नखरे। ईद के पहले रोज़ बकरा ज़िबह करने का रेट 5 से 8,000, बैल का रेट 15 से 25,000 रुपये मुकर्रर। बेरोज़गारी ने भी कई अफराद को मौसमी कस्साब बना दिया। वफाक ने ईद पर 3 छुट्टियां दी, सिंध ने 1 बढ़ा दी। वफाक और 3 सूबों के मुलाजमीन ईद के तीसरे रोज हाजिर होंगे। वज़ीर आला सिंध ने ईद की 1 दिन का इजाफा कर दिया, छुट्टी बढ़ा दी। सरकारी दफातर 3 अगस्त को भी बंद रहेंगे। ईद उल अज़हा आज मजहबी जोश व जज्बे से मनाई जाएगी। मैदानों और मसाजिद में नमाज ईद की तैयारियां मुकम्मल। ईद उल अज़हा पर कराची, इस्लामाबाद, केपी, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिश का इम्कान। ईद जरूर मनाएं मगर सादगी और एहतियात के साथ। ईद उल अज़हा के मौके पर आलमी लीडर्स की ईद की मुबारकबाद। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की मुसलमानों को ईद मुबारक। तुर्क सदर का भी उम्मत मुस्लिमा के लिए ईद मुबारक का पैगाम। पाकिस्तान में बरतानवी हाई कमिश्नर ने भी पाकिस्तानियों को ईद उल अज़हा की मुबारक दी। गवर्नर हाउस और वज़ीर आला की ज़ेर सदारत अहम इजलास। गवर्नर से चेयरमैन NDMA की भी मुलाकात। अली जैदी कहते हैं बारिश का पानी पीने के पानी में शामिल होने का खदशा है। कराची में बरसाती पानी क्यों न निकला, वजह सामने आ गई। निकासी न होने की वजह से ग्रीन लाइन बस के डिज़ाइन में खराबी निकली। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत रेन पर इजलास। चेयरमैन NDMA और कोर कमांडर भी शरीक हुए। वज़ीर आला ने तजवीज़ दी सीवरेज सिस्टम और बरसाती पानी को अलग करना होगा। कोर कमांडर कराची ने कहा सीवरेज को जदीद सिस्टम से ओपन करना होगा। तामीराती शोबा अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी बराए हाउसिंग, कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट का इजलास। 13 बड़े बिल्डर्स की तामीराती शोबे में काम की यकीन दहानी। कहा 4 से 5 माह के दौरान 13 खरब की सरगर्मियाँ पैदा होंगी। वज़ीर आज़म ने ट्विटर पर शजरकारी की वीडियो जारी कर दी। एहसन इकबाल कहते हैं हुकूमत जो कानून पास कर रही थी उसका दिफा नहीं कर सकी। हर कानून नवाज शरीफ और इसहाक डार को सामने रखकर बनाया जाता है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का रद्द अमल। फयाज़ुल हसन चौहान बोले शहबाज शरीफ और बिलावल जरदारी को मिलाने की सारी जिद्दोजहद पर पहले ही पानी फिर चुका है। शहबाज गिल ने कहा पहले ज़बानी अब तहरीरी NRO कौन मांगते रहे।
برطانیہ میں اسٹیڈیم آمد پر پابندی ختم کرنے کا فیصلہ واپس۔ وزیر اعظم بورس جانسن کا کہنا ہے ابھی شائقین کو براہ راست مقابلے دیکھنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ تماشائی کرکٹ، ورلڈ سنوکر، فٹ بال اور گھڑ دوڑ کے مقابلے براہ راست نہیں دیکھ سکیں گے۔ ٹریڈر، لیبر، انجینئر، ڈاکٹر، ٹیچر، ہر بندہ یہ بتائے گا کہ 2 سال پہلے امید تھی، آج نا امیدی اور مایوسی ہے۔ آپ نے قوم سے جینے کا حق چھین لیا ہے۔ آج پاکستان سے پیسہ ہی نہیں بھاگ رہا، پاکستان سے ٹیلنٹ بھی بھاگ رہا ہے۔ برین ڈرین ہو رہا ہے بدترین، اور یہ ملک کے لیے شدید خطرات اس سے لاحق ہو چکے ہیں۔ تو پھر آپ ہمیں کہتے ہیں کہ جی اپوزیشن سیاست کر رہی تھی، نیب کے قانون کو بلیک میل کر رہی تھی۔ کسی نے نیب کے قانون کو بلیک میل نہیں کیا۔ اصل بات یہ ہے کہ حکومت کی فیٹف کے اوپر چوری پکڑی گئی ہے۔ ہم نے حکومت کی چوری پکڑی ہے جو یہ فیٹف کے نام پہ کر رہے تھے، اور آج میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ وہ قانون جو یہ حکومت پاس کر رہی تھی، جس کو ڈیفینڈ نہیں کر سکی، جو کہ بھارت میں مقبوضہ کشمیر کے قانون سے بھی کالا قانون پورے پاکستان پہ نافذ ہونے جا رہا تھا، جس میں اکنامک ٹیررزم کے حوالے سے ہر بزنس مین، ہر تاجر، ہر کاروباری بندہ معاشی دہشت گرد بن کے دنیا بھر کے اس کے ویزے کینسل ہو جاتے، وہ دنیا میں کاروبار نہیں کر سکتا تھا اور تباہ و برباد ہو جاتا۔ حکومت ایک ایسا کالا قانون اس ملک میں مسلط کر رہی تھی، ایک ایسا قانون مسلط کر رہی تھی، کوئی بھی صحافی 6 مہینے کے لیے اندر ہو جاتا اور اس کو بھی دہشت گرد بنا دیا جاتا، اور کوئی بھی مخالف 6 مہینے کے لیے اندر ہو جاتا اور کوئی اس کے پاس قانون اور آئین کی پروٹیکشن نہیں تھی۔ کس کال کوٹری میں جاتا، کس قلعے میں جاتا، کوئی نہیں جان سکتا تھا کہ 6 مہینے کے لیے حکومت کا مخالف مسنگ پرسن ہو گیا ہے۔ قانونی طور پر یہ قانون تھا جو حکومت لے کر آئی تھی، اور یہ وہ چوری ہے جو ہم نے پکڑی ہے، اور اس کی انہیں مرچیں لگی ہوئی ہیں کہ ان کی چوری پکڑی گئی، اور فیٹف کا نام لے کر رہے تھے۔ ہم انہیں چھوڑیں گے نہیں، ہم ان کی اس چوری کو بین الاقوامی برادری کے سامنے پیش کریں گے۔ ہم پوچھیں گے جا کے امریکہ سے، ہم پوچھیں گے یورپین یونین کے ممالک سے جو بنیادی حقوق کا نام لیتے ہیں کہ کیا آپ نے حکومت کو ایسا کالا قانون بنانے کی کوئی تجویز دی تھی، اور اگر نہیں دی تھی تو کم از کم آپ حکومت سے یہ سوال ضرور پوچھیں کہ آپ کا نام لے کر یہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کو اندھیروں میں کالے قانون کی رسی میں جکڑنے کا منصوبہ کیوں بنا رہی تھی؟ اس چوری کے پکڑے جانے کے اوپر حکومت کو تکلیف ہے۔ اور اب جو دوسری چوری کرنے جا رہی ہے، حکومت کا ہر قانون نواز شریف صاحب کو سامنے رکھ کے بنایا جاتا ہے، حکومت کا ہر قانون اسحاق ڈار صاحب کو سامنے رکھ کے بنایا جاتا ہے، حکومت کا ہر قانون سیاسی مخالفوں کو سامنے رکھ کے بنایا جاتا ہے، بھلے اس کے پیچھے ملک کا کوئی نقصان ہو جائے۔ اب جو میوچول لیگل اسسٹنس کا قانون بنانے جا رہے ہیں، ان کا مقصد اپنے سیاسی دشمنوں کو تنگ کرنا ہے، لیکن اس قانون کے بننے سے کل کو دنیا کا کوئی ملک ہمارے ایٹمی سائنس دانوں کو بھی ہمارے سے لے کے مانگ سکے گا۔ جب آپ یہ قانون بناتے ہیں تو یہ یک طرفہ نہیں ہوتے۔ جب آپ یہ قانون بناتے ہیں کہ ہمیں ہمارے بندے باہر سے ہر قیمت پہ چاہیے، تو دوسرے لوگ بھی کہیں گے کہ ہمیں بھی اپنے ملزم ہر قیمت کے اوپر چاہیے۔ وہ کسی ہمارے ایٹمی سائنس دان کے اوپر کوئی جھوٹا مقدمہ بنا کے حکومت سے کہیں گے کہ ہمیں وہ ہمارے حوالے کرو۔ تو جب تک اس طرح کی چیزیں قانون کے مطابق نہ کی جائیں، میں مطالبہ کرتا ہوں کہ جو میوچول لیگل اسسٹنس کا کیس ہے
اس کو پاکستان بار کاؤنسل سے ویٹ کرانا چاہیے. اس کو جو ہماری پروفیشنل باڈیز ہیں ان سے ویٹ کرانا چاہیے. رہنما مسلم لیگ نون احسن اقبال نیوز کانفرنس کر رہے